बाप बेटे रूल कुदस के नाम में आमीन। मेरे अजीजों, आज साल के दौरान 8वां हफ्ता है और दिन बुध है। आए मेरे अजीजों, हम खुदावंद के जिंदा और उसके पाक कलाम में से आज की पहली तिलावत पतरस का पहला खत, उसकी पहले बाब की 18वीं आयत से 25वीं आयत सुनते हैं। क्योंकि तुम जानते हो कि तुमने अपने बाप दादा के बेहुदा दस्तूरों से फानी चीज़ों यानी सोने चांदी से खलासी नहीं पाई, बल्कि मसीह के बेशकीमत खून से जो बेदाग और बेऐब बर्रा की मानद है। वो बिनाए आलम से पेशतर ही से जान लिया हुआ था, लेकिन इस आखिरी ज़माना में तुम्हारे लिए ज़ाहिर हुआ। उसी के वसीले से तुम खुदा पर ईमान लाते हो, जिसने उसे मुर्दों में से जिंदा किया और उसे जलाल बख्शा, यहाँ तक कि तुम्हारा ईमान खुदा पर भरोसा भी है। क्योंकि तुमने हक की मुताबत से अपने दिलों को पाक किया है, जिससे बेरिया बरादराना उल्फत पैदा होती है। इसलिए दिलो जान से एक दूसरे को बहुत प्यार करो, क्योंकि तुम फानी बीज से नहीं बल्कि गैर फानी से खुदा के कलाम के वसीले से जो जिंदा और बाकी है असर नौ पैदा हुए हो। क्योंकि हर बशर घास की मानद है और उसकी सारी हशमत घास के फूल की मानद है। घास सूख जाती है और फूल गिर जाता है, मगर खुदावंद का कलाम अब तक बाकी रहता है। ये वो कलाम है जिसकी खुशखबरी तुम्हें दी गई है। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। खुदावंद आपके साथ हो। अंजील मुकद्दस मरकज़ के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका 10 बाब और उसकी 32वीं आयत से 45वीं आयत तक हम सुनेंगे। और वो यरूशलेम को जाते हुए राह में थे और यीशु उनके आगे आगे चलता था, और वो हैरान होने लगे, और जो पीछे पीछे चलते थे वो डरते थे। पस वो उन 12 को फिर साथ लेकर उन्हें बताने लगा कि मुझ पर क्या क्या होने वाला है। देखो, हम यरूशलेम को जाते हैं और इब्ने इंसान सरदार काहिनों और फकीयों के हवाले किया जाएगा, और वो उस पर मौत का फतवा देंगे और उसे गैर कौमों के हवाले कर देंगे, और वो उससे ठट्ठा करेंगे और उस पर थूकेंगे और उसे कोड़े मारेंगे और उसे कत्ल करेंगे, और वो 3 दिन के बाद जी उठेगा। तब जब्दी के बेटों याकूब और यूहन्ना ने उसके पास आकर कहा, ऐ उस्ताद, हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुझसे मांगे तू हमारे लिए करे। उसने उनसे कहा, तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करूं? उन्होंने उससे कहा, हमें अता कर कि तेरे जलाल में हम में से एक तेरे दाएं और एक तेरे बाएं बैठे। तब यीशु ने उनसे कहा, तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो। जो प्याला मैं पीता हूँ क्या तुम पी सकते हो, या जो बपतिस्मा मैं लेता हूँ तुम ले सकते हो? उन्होंने उससे कहा, हम ले सकते हैं। इस पर यीशु ने उनसे कहा कि जो प्याला मैं पीता हूँ तुम अलबत्ता पियोगे, और जो बपतिस्मा मैं लेता हूँ
تم لوگے، لیکن اپنے دائیں یا بائیں کسی کو بٹھانا میرا کام نہیں، سوائے ان کے جن کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ اور وہ 10 یہ سن کر یعقوب اور یوحنا پر خفا ہونے لگے۔ تب یسوع نے انہیں پاس بلا کر ان سے کہا، تم جانتے ہو کہ وہ جو غیر قوموں کے سردار سمجھے جاتے ہیں ان پر حکم چلاتے ہیں اور ان کے امرا ان پر اختیار جتاتے ہیں، مگر تم میں ایسا نہیں، بلکہ جو تم میں بڑا ہونا چاہے وہ تمہارا خادم بنے، اور تم میں سے جو کوئی اول ہونا چاہے وہ سب کا غلام بنے، کیونکہ ابن انسان بھی اس لیے نہیں آیا کہ خدمت کرائے، بلکہ اس لیے کہ خدمت کرے اور اپنی جان بتیروں کے بدلے فدیہ میں دے۔ یہاں تک آج کی انجیل مقدس کے وسیلے سے ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ MC تیری ستائش ہو۔ میرے عزیزو، مقدس پطرس نہایت خوبصورت الفاظ میں ہمیں مسیح ہونے کے رتبے، منصب اور بلاہٹ کے بارے میں بتاتے ہیں۔ یہ خدا کی ازلی محبت کا ثبوت اور اس کی بخشش ہے۔ ہم خوش نصیب ہیں کہ یسوع کے دکھوں کے وسیلے سے ہم نے نجات پائی۔ وہ خدا کا برہ ہے جس کے خون بہانے سے ہمارے سارے گناہ مٹ جاتے ہیں۔ اس نے سب کچھ ہماری خاطر سہا۔ آئیں آج ہم بھی اپنی ذاتی، باطنی اور چھپے ہوئے گناہ اور کمزوریاں اس کے در پر لائیں اور اس سے شفا اور معافی پائیں۔ ہمیں ایک دوسرے سے محبت رکھنی ہے۔ ہمیں یسوع ہر پل اپنی زندگی پر دھیان و گیان کرنے کا موقع دیتا ہے۔ یسوع تنہائی میں دعا کرتا اور دوسرے شہروں میں منادی کرنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ ہم سے بھی سرگرم عمل رہنے کی توقع رکھتا ہے۔ ہم مسیحی ہوتے ہوئے بہت سارے خاندانی اور معاشرتی مسائل کا شکار رہتے ہیں، لیکن آئیں ان سب کے باوجود ایمان اور امید کے ساتھ اپنی نگاہ خداوند یسوع مسیح پر مرکوز رکھیں جو ہماری مدد کرنے پر قادر ہے۔ ہم شفاعت دینے، دعا کرنے اور خوشخبری پھیلانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ خداوند خدا ہم سب کو اپنا کلام پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئے میرے عزیزو، ہم مل کر وہی دعا کریں جو خداوند یسوع مسیح نے ہم سب کو سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ سلام مریم، پرفضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم، خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ، بیٹے، روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا، اب ہے اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، رفاقت اور شراکت ہم سب کے ساتھ عبدالآباد رہے۔ عبادت ہو چکی، صلاح اور سلامتی میں رہیں اور خداوند کی خوشخبری دوسروں تک پھیلائیں۔
آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے آمین۔